अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हफ्ते का रोज़ है और तारीख 14 सितंबर है। आज नेशनल असम्बली और सेनेट दोनों का इजलास बुलाया गया, और इजलास बुलाने की वजह तो वही है जिस चीज़ का लोग बड़ा इंतज़ार इसलिए नहीं कर रहे कि वो चाहते हैं कि ये हो, लेकिन ये चीज़ इस वक्त सबसे बड़ी खबर बनी हुई है और सबसे बड़ा जिसकी तरफ सारे लोग देख रहे हैं। हम इकॉनमी को भूल गए हैं, बिजली के बिलों को भूल गए हैं, अभी सर्दियों में जो गैस की कमी होगी और फिर जो गैस के बिल होंगे उनको भी भूल गए हैं, और हमारी तमाम तौर तवज्जो जो एक इस वक्त एक्सटेंशन ज़दा आइनी तरमीम है उसकी जानिब लगी हुई है। जिस तरमीम के ऊपर सबसे बड़ा लफ्ज़ रखा गया है कि इससे एक्सटेंशन होने जा रही है, लेकिन इस एक्सटेंशन की आड़ में भी बहुत कुछ होने जा रहा है। खैर, आज जो असम्बली का इजलास बुलाया गया, उस असम्बली के इजलास में आप ये कह लीजिए कि उस इजलास में बजाय इसके कि वो आइन की जो आइनी तरमीम है वो पेश की जाती, क्योंकि अभी तक वो नंबर गेम पूरी नहीं है, और नंबर गेम पूरी ना होने की वजह से अभी ज़रा थोड़ा सा कहते हैं ना माहौल बनाना है, तो उस माहौल को बनाने के लिए कुछ और तकारीर के साथ इसका एहतजाज़ किया गया, आगाज़ किया गया। अब शुरू में मैं आपको एक लतीफ़ा सुना देता हूँ, क्योंकि आज की जो असम्बली का इजलास है वो इस तरह से है कि एक वो कोई खान साहब थे, तो वो वफ़ात पाने वाले थे, और जनाब वो बिस्तरे मर्ग पे पड़े हुए थे, और उनके तमाम बच्चे जो थे वो सारे ही यही, कोई ढोलकी बजाता था, कोई सारंगी बजाता था, कोई गाता था। तो वो खान साहब के जो सारे बच्चे थे वो उनके साथ आके और ये खान साहब वो गाने वाले, जो गराने वाले, वो खान साहब की मैं बात कर रहा हूँ। तो खैर वो सारे आके उनके पीछे आगे पीछे पलंग के बैठ गए। अब अब्बा जी हैं वो मर नहीं रहे और उनके आखिरी सांसें चल रही हैं। तो वो जो छोटा बच्चा बैठा हुआ था उनमें से, जो छोटे से मुराद ये है कि जो छोटा भाई था, उसके हाथ में ढोलकी थी और वो ढोलकी बजाने का काम करता था। तो उसने कहा बड़े भाई को कि पायन हले अब्बा जी दे साहबां च थोड़ी देर है, तो जे आखो तो हल्की हल्की ढोलकी ना बजा लिए। तो इसलिए अभी तक जो आईनी तरमीम है वो करने के लिए जो नंबर गेम है उसमें थोड़ा सा भी कहते हैं ना समय है। तो उसके लिए आज फिर वो खान साहब के छोटे मुंडे ने हल्की हल्की ढोलकी के साथ कौमी असम्बली के इजलास का आगाज़ किया। जी, ये जो खान साहब का छोटा मुंडा है बिलावल, बिलावल ने जनाब आज, जिसे कहते हैं ना, आउट ऑफ नो वेयर ही कम्स एंड ही स्टार्टेड विद अ स्पीच। अच्छा, वो तकरीर मैं इत्तफाकन सुन रहा था और फिर उसके बाद रद्द-ए-अमल भी मैंने सुने, और असम्बली का इजलास अभी भी जारी है। अब बिलावल भुट्टो की जो तकरीर थी उसका बड़ा अच्छा जवाब दिया लीडर ऑफ द अपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर ऑफ अपोजिशन हैं उमर अयूब साहब। लेकिन वो पीटीवी ने उस की नशरियात रोक दी। बहर कैफ वो जो उन्होंने खूबसूरत उसका जो जवाब देना शुरू किया, तो वो काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा और उसके बाद मज़ीद तकरीर शुरू हो गई। लेकिन जो सबसे अच्छी बात जो उमर अयूब ने की वो ये थी कि उन्हें खुशी हुई है कि बिलावल भुट्टो ने जो आज तकरीर की है, ये 2 दिन की रिहर्सल DGI-SPR के दफ्तर में बैठ के उन्होंने की, और उसके बाद ये तकरीर सामने आई। अच्छा, ये जो यहाँ पे उमर अयूब साहब ने जो बात की उससे मैं इत्तफाक इसलिए नहीं करता, मेरे पास एग्जैक्ट इतला है, उनकी खबर पूरी तौर पर दुरुस्त नहीं है। मैं इसको दुरुस्त कर देता हूँ। बिलावल भुट्टो ने ये तकरीर जो है ये DGI-SPR के दफ्तर में बैठ के तैयार नहीं की। ये बिलावल भुट्टो ने तकरीर बी मेस में बैठ कर DGI के सामने तैयार की। अलबत्ता इस तकरीर की जो हदायतकारी और तहरीर है वो DGI-SPR की थी, और उसकी जो है ट्रेनिंग भी उन्होंने करवाई। बल्कि मुझे अफसोस हो रहा था कि वो जो हमारी आंटी हैं शहरी रहमान साहिबा, उनकी नौकरी भी ख़तरे में पड़ गई है, क्योंकि यूजली इस किस्म की तकारीर और बिलावल को बोलना, पढ़ना, सिखाना, ये सब शहरी रहमान की ज़िम्मेदारी है। लेकिन अब वो ज़िम्मेदारी भी DGI-SPR ले चुके हैं। अब इसी से जुड़ी एक और बड़ी इंटरेस्टिंग आपको ख़बर देनी है कि ये जो सारा इस वक्त आइनी तरमीम का बखेड़ा है और जिस तरह से इस मामले को चलाया जा रहा है, इसका चीफ आर्किटेक्ट कौन है सारे सियासी मामले का। लेकिन मैं पहले बिलावल की उस बात का जिक्र कर देता हूँ जो बिलावल ने आज तकरीर में की। वो आपको वाज़े तौर पर नज़र आ जाता है कि खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट की दुम के ऊपर पांव रखा हुआ है, और वो जब भी उस बात को करते हैं ये तकरीबन अब उनकी छेड़ बन चुकी है
یعنی کہ فال آف ڈھاکہ، سقوط ڈھاکہ کا واقعہ جو ہے وہ شاید اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی چھیڑ بن چکا ہے. آلدو جنرل پرویز مشرف جو چیف آف آرمی اسٹاف بھی تھے، صدر بھی تھے، چیف ایگزیکٹو بھی تھے پاکستان کے، وہ ڈھاکہ جا کر باقاعدہ طور پر ایک قسم کی تسلیم بھی کر چکے ہیں غلطی کو اور معافی بھی مانگ چکے ہیں. معافی اب ظاہری بات ہے اپنی کسی غلطی کو کہتے ہیں. اور حمود الرحمان کمیشن جو ہے وہ پاکستان کے قانون اور آئین کے مطابق بنائی گئی کمیشن تھی، اور یہ جتنی باتیں عمران خان صاحب نے اپنی ٹویٹوں میں کی ہیں وہ دراصل حمود الرحمان کمیشن کی باتیں ہیں. تو آج جو عمران خان صاحب کی ٹویٹ کو لے کر بلاول رو رہے تھے، وہ دراصل ان کو بیسیکلی وہ نمائندگی کر رہے تھے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی، اس وقت کے جو کچھ چند جرنیل ہیں ان کی، کیونکہ انہیں بہت دکھ ہوتا ہے، ان کی چھیڑ بن چکی ہے جب عمران خان سقوط ڈھاکہ کی بات کرتے ہیں اور پاکستان کے ملک مطلب پاکستان کے 2 ٹکڑے کی بات کرتے ہیں اور اس کا الزام. اچھا، عمران خان صاحب ایک انتہائی سچی بات، اگر وہ سیاسی بات کرنا چاہتے تو اس کا الزام کھل کر بلاول کے نانا پہ بھی لگا سکتے تھے، حتیٰ کہ ان کا کردار بہت زیادہ تھا اس چیز کے اندر. لیکن وہ حمود الرحمان کمیشن کے حقائق کے مطابق بار بار اس چیز کو دہرا رہے ہیں کہ دراصل اس کی ذمہ داری جو تھی اس وقت ایک تو ماضی سے جاری جو پالیسیز تھی، لیکن اس وقت جو فوج کی کارروائیاں تھیں اس کے اوپر انہوں نے رکھی. اب یہی والی جو بیانات ہیں، یہی والے جو ٹویٹ ہیں، یہ ان کو بہت برے لگتے ہیں. یہ سوشل میڈیا اور عمران خان کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. انہوں نے پوری بھرپور کوشش بھی کی ٹویٹر کے اوپر عمران خان کو آف ایئر کرنے کی، کامیاب نہیں ہو سکے. پچھلی ٹویٹ کے اوپر بھی انہوں نے جو نشانہ کہتے ہیں تختہ مشق بنایا، وہ پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے اظہر مشوانی کو، ان کے جو بھائیوں کو اٹھایا، وہ دراصل ان کے اوپر یہی تھا کہ جی یہ ٹویٹس آپ نے کی ہیں، جبکہ عمران خان صاحب خود قبول کر چکے ہیں، خود مانتے ہیں، ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں کہ یہ ٹویٹس میں نے کروائی ہیں، میری ہدایات پہ ٹویٹس ہوئی. اور ویسے یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا عمران خان صاحب کی ہدایت کے بغیر کوئی ان کے ٹویٹر کے اوپر کوئی ٹویٹ کر دے. تو لہٰذا تکلیف تو آج بھی دیکھیے، آج بھی جو بلاول نے بار بار جو پیغام دیا وہ بیسیکلی فوج کا، ISI والوں کا، DGI SPR کا پیغام تھا کہ جی آج بھی آپ سوشل میڈیا کے ساتھ اپنا جو ہے قطع تعلق کر لیں. جو سوشل میڈیا کے اوپر جو عمران خان صاحب کا اکاؤنٹ چلاتے ہیں، جو PTI کے اکاؤنٹ چلاتے ہیں، جہاں سے پاکستان تحریک انصاف کا جو بیانیہ ہے وہاں سے بیان ہوتا ہے، اس سے آپ قطع تعلق کر لیں. یعنی کہ جو لوگ اس وقت اسمبلیوں وغیرہ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جن کی آواز کو کنٹرول کر لیا جاتا ہے، جیسے ہی عمر ایوب نے ایک تقریر کرنی شروع کی اس کو کاٹ دیا گیا، تو وہ چاہتے ہیں کہ ایسا ہی پلیٹ فارم ان کے پاس اویلیبل ہو جہاں پہ وہ جب چاہیں ان کو سینسر کر سکیں. سوشل میڈیا کی جو آزاد آواز ہے وہ ان کو بری لگتی ہے. تو لہٰذا اسی لیے انہیں تکلیف تھی، اور اس تکلیف کے اظہار کے لیے انہوں نے اپنی نمائندگی کرنے کا جو انتخاب کیا وہ بلاول سے کیا. ویسے میں ایک بات کی داد ضرور دوں گا DGI کو، DGI SPR اور DGC وغیرہ کو، کہ باہر کیف یہ والا جو آپ کا انتخاب تھا وہ فیصل واڈا سے تو بہت اچھا تھا. محسن نقوی، فیصل واڈا وغیرہ وہ کاکڑ ہوتا تھا، ان سب سے تو خیر کافی بہتر انتخاب تھا. البتہ یہ اور بات ہے کہ بچے میں بالکل اس طرح سے وہ نہیں ہے، وہ اسکرپٹڈ چیز کو اسکرپٹڈ ہی کر لیتا ہے، وہ اپنی فنکاری بیچ میں نہیں کر سکتا کیونکہ ایکسپیرینس اینڈ ایکسپوجر کی بہت شدت کے ساتھ کمی ہے. خیر، جو بھی اس تقریر کا رد عمل آیا، جو بھی ہوا. اچھا، رد عمل میں جو ہمارے دوسرے ایک بابا جی ہیں خواجہ آصف صاحب بڑے پرانے باریک وارداتیے ہیں، اور انہوں نے بھی آج اپنی تقریر کے دوران ایک اچھی باریک واردات ڈال دی. وہ میں نے ٹویٹ بھی کر دی کہ خواجہ آصف نے بھی اپنی تقریر کے دوران کہا کہ اچھا اگر الزام ہی دینا ہے تو پھر جنرل یحییٰ کو الزام دو، اسی نے ملک توڑا تھا، اور جنرل یحییٰ کو جنرل ایوب نے لگایا تھا. یعنی کہ انہوں نے لگے ہاتھوں پاکستان کے وزیر دفاع نے چلے تھے عمران خان کا احتساب کرنے کہ عمران خان نے آرمی چیف کے خلاف بات کی اور اس کے اوپر اس نے الزام لگایا اپنے اوپر ہونے والی زیادتیوں کا، اور اس کے دفاع میں 2 سابق چیف آف آرمی سٹافز کے اوپر پاکستان توڑنے کا الزام وزیر دفاع سے لگوا دیا. اور بلے بھائی، بلے و تھاندارا، مطلب آپ لوگوں نے کمال کر دیا ہے. یہ مت بھولیے کہ یہ خواجہ صاحب نے کوئی
ख्वाجہ आसिफ ने कोई भोल पने में स्लिप ऑफ टंग से बात नहीं की, बड़ा ही जिन्हें कहते हैं ना चुटिया बाबा है, इसकी एक एक बात जो होती है बड़ी नपी तुली होती है, ये सोच समझ के बात करता है। उसने जाते जाते आपको भी अच्छी खासी चोट लगाई है, इसको अब माने या ना माने, बाद में इसने जाके माफ़ी मांग लेनी है। अच्छा, अब मैं आ जाता हूँ कि ये जो आइनी तरमीम, वैसे आज मैंने कुछ और चीज़ें तैयार की थी, लेकिन तकरीर सुन के मुझे लगा कि आज ज़्यादा टॉपिक ये है, कल दूसरे बात कर लेंगे। अब ये जो इस वक्त आइनी तरमीम के लिए सारा माहौल तैयार किया गया है, इसमें याद रखिए कि बड़ी आपको खबर दे रहे हैं कि इस पूरी ये जो तंजीम साजी हो रही है तलाल चौधरी की ज़ुबान में, इस तंजीम साजी में ज़ाहिर बात है ख्वाहिश तो हमारी इस्टेब्लिशमेंट की है, फ़ौज की है, ISI की है, क्योंकि उनकी जो ये जो हाइब्रिड रजीम पाकिस्तान में चल रही है उसको तक़वियत देने के लिए कुछ आइनी तरमीम बड़ी ज़रूरी हैं। जुडिशरी जो है वो 100% कंट्रोल में नहीं है, उसको कंट्रोल करना ज़रूरी है, तो लिहाजा उसके अंदर जो कहते हैं उनके नट्स एंड बोल्ट्स को कसा जा रहा है। तो उसकी ख्वाहिश तो उनकी थी, लेकिन इस ख्वाहिश को अमली जामा पहनाना, इसके लिए पूरी बिसात शतरंज की बिछाना और उसके ऊपर कौन सी चाल, कौन सा मोरा कब चलना है, ये तमाम का तमाम जनाब जो इस वक्त माहौल बनाया है वो सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने बनाया है, जो जोड़ तोड़ के मास्टर है। क्योंकि एक बात जहन में रखिए कि इस वक्त जो नंबर गेम है उसमें दो चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ के ये जो हुकूमती जमातें हैं, PMLN है, PPP है, फिर वो जहांगीर तरीन की पार्टी है, छोटी मोटी और इनके साथ आज़ाद लोग डाल के जो असल कलीदी किरदार अदा करना है वो 8 मेंबरान हैं या 9 मेंबरान हैं फजलुर रहमान के। फजलुर रहमान का जो किरदार है वो इंतहाई अहम बन जाता है, क्योंकि देखिए अगर तो आपकी टोटल तादाद कम हो 10, 12, 15 आईनी तरमीम के लिए, फिर तो ये एक नामुमकिनात की बात बन जाती है। लेकिन अगर आपके अंदर 8-9 लोग ये आ जाएं और फिर आपका जो फिनिशिंग लाइन से आप 3-4 नंबर दूर हों, तो वो शायद अचीवेबल टास्क लगता है। वो अचीवेबल टास्क क्यों लगता है वो मैं आपको एक लम्हे में बताऊंगा, लेकिन पहले सुन लीजिए आसिफ अली जरदारी का किरदार। आसिफ अली जरदारी साहब ने इसमें किरदार ये अदा किया है कि आसिफ अली जरदारी ने जो काम कोई और जमात नहीं कर सकी, इस्टेब्लिशमेंट भी नहीं कर सकी, क्योंकि इतबार की बहुत ज़्यादा फुकदान था, वो बात आसिफ अली जरदारी ने की है। और फजलुर रहमान को इस पूरी इक्वेशन के अंदर लाने में आसिफ अली जरदारी का बड़ा अहम किरदार है, क्योंकि आसिफ अली जरदारी वो गारंटी है सियासी तौर पर जिसकी मार्केट में ये जनाब कहना चाहिए कि वो कहते हैं ना क्रेडिबिलिटी है। यहाँ बरतानिया में आपने जब कोई चीज़ लोन शोन लेनी हो ना, जब मैं नया नया आया था तो हमें कोई लोन ही नहीं देता था कोई। अब आप यहाँ रह रहे हैं, अब आपने जाके फ़ोन लेना है, TV लेना है, सोफ़ा लेना है, कुर्सी लेनी, मेज़ लेनी है, पर्दे लेने, कुछ भी लेना है आपको लोन पे मिल जाता है। वो आपका क्रेडिट चेक होता है कि आपने पिछले 2-4 सालों में, 3 सालों में कितना ज़्यादा अपना उधार चुकाया है। अब मसला ये है कि मार्केट के अंदर पाकिस्तान में जो इस्टेब्लिशमेंट है उसकी क्रेडिबिलिटी है माइनस। उस माइनस इसलिए है कि उन्होंने आज तक जिसके साथ भी काम किया, जिससे भी काम करवाया, उसके बाद उसी को डसा, तो इसलिए उनकी क्रेडिबिलिटी है ज़ीरो। जबकि आसिफ अली जरदारी ये है कि जिस किसी के साथ भी काम किया, अच्छा किया, बुरा किया, लीगल किया, इलीगल किया, लेकिन आसिफ अली जरदारी का वो है ना, जिस तरह गेम ऑफ थ्रोन्स में लैनिस्टर्स जो हैं दे ऑलवेज पे देयर डेट, सो आसिफ जरदारी इज़ नोन टू ऑलवेज पे हिज डेट, ही इज़ ऑलवेज इज़ नोन टू ऑलवेज फुलफिल हिज प्रोमिसेस। तो लिहाजा जो एतबार की बात थी वो आसिफ अली जरदारी की थी, तो आसिफ अली जरदारी और मौलाना ने ये किया, और उसमें ज़ाहिर बात है उनको बहुत लेन देन हुआ होगा। अब उसकी जो तफसीलात हैं वो तो तब सामने आएंगी जब उन पे अमली तौर पर होगा। कहने वाले कहते हैं कि जी वो शायद कोई गवर्नरशिप भी होगी KP की, कुछ सेनेट के उम्मीदवार भी हैं, कुछ मालो मता भी है, ख़र्चा भी है, ख़र्चा पानी भी है, सब कुछ होगा। अच्छा, अब इस पूरी इक्वेशन में ये बात तो कई लोग शायद कर भी चुके हों, आपको मालूम भी हो, लेकिन अब जो असल अंदर की बात है वो सुन लीजिए। असल अंदर की बात यह है कि जो रोल मौलाना फजलुर रहमान से अदा करवाया जाएगा, ना सिर्फ कि वो नंबर्स के करीब ले जाने में इनके नंबर्स अहम किरदार अदा करेंगे, बल्कि काजी फैज़ ईसा को एक्सटेंशन ना दिलवाने का भी जो सहरा है वो मौलाना फजलुर रहमान के ऊपर जाएगा। अच्छा, फजलुर रहमान को पहले राम करने के लिए पूरी एक वारदात जो है वो शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ वगैरह डाल चुके हैं, मौलाना उनके हाथ नहीं आया, इसने उनको इनकार कर दिया, जिसकी में
نواز شریف کے کہنے کے اوپر قاضی فیض عیسیٰ نے منت ترلے بھی کی، مولانا فضل الرحمان کی، اپنا سیکرٹری بھیجا، اس کو سپریم کورٹ کے دروازے پہ وصول کیا، اس کی من مرضی کا فیصلہ دیا، اس کا قد بڑھایا سیاسی جو مذہبی جماعتوں کے سامنے، وہ توہین عدالت والے معاملے میں، توہین رسالت والے معاملے میں، وہ سارا دراصل جو تھا وہ ایکسٹینشن کے لیے، ووٹ لینے کے لیے مولانا فضل الرحمان کی چاپلوسی کرنا تھا۔ وہ بھی کام نہیں آیا، کیونکہ مولانا جو ہے وہ بڑی، جسے کہتے ہیں نا، چکنی مچھلی ہے، اتنی آسانی سے ہاتھ نہیں آتی۔ اب مولانا نے جو اپنی پوسچرنگ کی ہوئی ہے وہ اس قسم کی کہ یہ نہیں، میں نہیں مان رہا، اور آخری لمحے میں یہ جناب مان جائے گا، اور جب مانے گا تو اس کی شرائط میں سے ایک شرط یہ ہوگی کہ ہم کوئی غیر آئینی کام نہیں کریں گے، اور غیر آئینی کام یہ ہوگا کہ ہم کسی ایکسٹینشن کے حق میں نہیں ہوں گے۔ یہ باتیں پہلے سے شروع ہو چکی ہیں۔ تو ایکسٹینشن کے حق میں نہیں ہوں گے کا کیا مطلب ہے کہ ہم قاضی فیض عیسیٰ کو ایکسٹینشن نہیں دیں گے، کیونکہ قاضی فیض عیسیٰ کو ایکسٹینشن نہ ملنا بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کی اصل وجہ یہ نہیں ہے کہ یہ اچھی بات ہے۔ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ قاضی کو بھی نہیں چاہتی ہے، کیونکہ اس سے نواز شریف بھی مضبوط ہوتا ہے، اور قاضی فیض عیسیٰ جو ہے ایک انپریڈکٹیبل انسان ہے۔ جب یہاں سے معاملہ ختم ہو جائے گا تو باقی جو رہ گئے معاملات، وہاں پہ جو اسٹیبلشمنٹ کے جو اصل دل کی خواہش ہے وہ یہ ہے کہ جو جوڈیشل اپوائنٹمنٹس کے طریقہ کار میں ان کا کردار بڑھ جائے، ان کا کردار تھرو دا گورنمنٹ بڑھ جائے۔ اب اس میں ایک تو جو ہے کہ آپ کی تعیناتی کیسے ہوگی، دوسرا چیف جسٹسز کی تعیناتی کیسے ہوگی، وہ ہے اصل ان کے دل کی خواہش، جس کو یہ پورا کروا کر چھوڑیں گے۔ ماحول انہوں نے بنا لیا ہے، اور اب آ جاتے ہیں جو آخری 4-5 نمبرز ہیں، یا 4 نمبر ہیں، یا 3 نمبر ہے، وہ کیسے پورا کیا جائے گا۔ وہ ایسے پورا کیا جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ تو آلریڈی اس وقت منظر سے غائب ہیں، ان کے بارے میں یہی اطلاع ہے کہ ان کو شاید اٹھا لیا گیا ہے اور ان کے قبضے میں ہے۔ اور جو سب سے ہماری جب تاریخ لکھی جائے گی، جو سب سے بدترین بات جس میں آئے گی وہ یہ ہوگی کہ لوگوں کی اس دفعہ خواتین کو اٹھایا، بہنوں کو، بیویوں کو، اور نہ جانے کس کو، ان کو اٹھا کر بلیک میل کیا گیا ووٹ لینے کے لیے۔ اور اس کے لیے جو قانونی ریکوائرمنٹ ہے، کیونکہ دیکھیے ایک طرف آپ انکار نہیں کر سکتے کہ اس بات سے کہ جو 63 کا وہ ہے کہ آپ پارٹی ہدایات کے بغیر ووٹ نہیں دے سکتے۔ اس کے لیے بھی انہوں نے ایک راستہ نکالا ہوا ہے، اور وہ چور راستہ یہ ہے کہ جو ایک تو وہ لوگ ہیں جن کو بطور سنی اتحاد کونسل مان لیا گیا، ایک وہ لوگ ہیں جن کو یہ بطور پاکستان تحریک انصاف نہیں مان رہے، اور ان کا جو کردار ہے، ان کا جو اس وقت سٹیٹس ہے، وہ سٹیٹس شاید جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ کا ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن نے ان کو بطور پاکستان تحریک انصاف کے ممبر کے شاید نوٹیفائی نہیں کیا۔ تو وہ جب آپ پارٹی کے طور پہ ہی نوٹیفائی نہیں ہو رہے تو پھر وہ اس کا ایک سوالیہ نشان بن جائے، یعنی کہ ایک ٹیکنیکلی کھیل کھیلنے کی کوشش کی جائے گی کہ جی وہ تو ابھی تک فیصلہ امپلیمنٹ ہی نہیں ہوا تھا، نوٹیفیکیشن نہیں نکلا تھا، وغیرہ وغیرہ، تو لہٰذا یہ ڈیفیکشن کلاز ان کے اوپر نہیں لگے گی۔ کچھ اس قسم کی بھی توجیہات بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن مختصر بات یہ ہے کہ ابھی بھی آج کی بھی ڈیٹ میں وہ پورا ماحول نہیں بن سکا جس کو بنانا چاہتے تھے۔ آج بھی لگتا ہے تقاریر ہوں گی، شاید کل بھی ہوں، پرسوں بھی ہوں، 2-3، آج خود ہی خواجہ آصف نے کہہ دیا جی 2-3 دن کی بات ہے، 2-3 دن میں بات ہو جائے گی۔ تو بہرکیف ابھی بھی دیکھیے سارے گھوڑے میدان میں ہیں۔ یہ بات تو کوئی بھی نہیں جانتا کہ یہ فائنل نمبر کیا نکلے گا اور اس میں سے نتیجہ کیا نکلے گا، لیکن ہاں ایک بات ہم ضرور جانتے ہیں کہ جو اصل خواہش ہے اسٹیبلشمنٹ کی وہی امپلیمنٹ ہوگی۔ 2-4 نمبروں کی جو ان کو کمی ہے وہ ڈنڈے ماری سے پوری کر لیں گے۔ تاریخ ان کو جیسے بھی لکھے اس کا ان کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، اگر آپ اس کو ابھی بھی دیکھیں تو 70 میں جب ملک ٹوٹ گیا، اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے، اس کا ان کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ اس میں جو لوگوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئی، وہ جو بنگالیوں کو کہتے ہیں نا، وہ پاکستانی تھے، بنگالی نہیں تھے، ان کی ماں بہنوں عورتوں کے ساتھ جو زیادتیاں کی گئی، اس کے اوپر بھی ان کو کوئی ندامت نہیں ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ اور یہ بات بہرکیف اپنی جگہ سچ ہے اور درست ہے کہ عمران خان صاحب نے ان کی دم کے اوپر پاؤں رکھا ہوا ہے، اور وہاں سے یہ بڑے زیادہ بلبلا رہے ہیں۔ اللہ عمران خان کو مزید حوصلہ اور تقویت دے تاکہ وہ اپنا پاؤں اس دم کے اوپر جاری رکھے، کیونکہ پاکستان کا جو بچانا اس وقت ہے وہ شاید اس جنگ کے کسی اچھے نتیجے کی صورت میں ہی باقی ہے، وگرنہ جو حال اس ملک کا کر چھوڑا ہے وہ اگر آپ اکانومی کو بھی لیں تو کیسر پنگالی جیسے
اکانومسٹ بھی جو ہیں وہ اب کھل کے یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر فوج نے اپنی روش نہ بدلی تو شاید یہ پھر ملک نہیں رہے گا. یہ ایک انتہائی خوفناک بات ہے، لیکن اب اس کی طرف سوچنا پڑے گا، اس پہ بات کرنی پڑے گی، کیونکہ جب تک بات نہیں کریں گے، یہ مطالبہ اپنا زور نہیں پکڑے گا تو چیزیں سیدھی نہیں ہوں گی. دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے. کچھ اور بھی باتیں تھیں لیکن اس کو ہم کل کے لیے چھوڑتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل مزید تجزیات اور خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. شکریہ اور خدا حافظ.